نبی پاک فرماتے ہیں دو قسم کا سرمایہ جس کو ملا اسے کائنات کی ہر نعمت مل گئی. اور حضور نے فرمایا میں اپنے غلاموں کو نصیحت کرتا ہوں یہ دو دولتیں ایسی ہیں جو اللہ سے مانگا کریں, صبح و شام رب کریم سے اس خزانے کا سوال کریں, یہ مل گئے تو تمہیں ہر شے مل گئی. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ دولت کون سی ہے؟ فرمایا ایک جس شخص کو اللہ نے معاف کرنے کی دولت عطا کر دی, اور دوسرا میرے مصطفیٰ نے فرمایا جسے اللہ نے یقین کی دولت عطا فرما دی. جس کو یہ دو دولتیں مل جائیں, ایک درگزر کرنا, دوسرا رب رسول پہ یقین کامل رکھنا. میرے نبی پاک نے فرمایا جب بھی دعا مانگو خدا سے یہ دو نعمتیں مانگا کرو.